بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ G6 التجوید کلاس میں تمام متعلمات کو خوش آمدید۔ کلاس کا آغاز حسب روایت تلاوت قرآن کریم سے کریں گے۔ ایڈمن سے گزارش کرتی ہوں کہ کسی ایک متعلمہ کو مائک پر آنے کی دعوت دیں۔ جزاکم اللہ۔ G6766 السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اسکرین پہ تلاوت نہیں نظر آ رہی۔ جی السلام علیکم، جی شروع کیجیے۔ جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا۔ تو کہہ دے کہ اگر جنوں انس سب اکٹھے ہو جائیں کہ اس قرآن کی مثل لے آئیں تو وہ اس کی مثل نہیں لا سکیں گے، خواہ ان میں سے بعض کے مددگار ہوں۔ سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 89۔ جزاکم اللہ۔ جزاکم اللہ۔ حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنے کے لیے کسی ایک متعلمہ سے درخواست کروں گی۔ جی ایڈمن پلیز مائک دے دیجئے۔ G6703 السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ حدیث مبارک۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم انک حمید مجید۔ حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بلند آواز سے قرآن مجید پڑھنے والا اعلانیہ صدقہ دینے والے کی مانند ہے، اور آہستہ پڑھنے والا پوشیدہ صدقہ دینے والے کی مانند ہے۔ جزاکم اللہ۔ جزاکم اللہ، احسن الجزاء۔ ارشاد مبارک حضرت مسیح موعود علیہ السلام پڑھنے کے لیے کسی متعلمہ سے درخواست کی جاتی ہے۔ جی ایڈمن پلیز مائک دیں۔ G6981 السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم وعلی عبدہ المسیح الموعود۔ ارشاد مبارک حضرت مسیح موعود علیہ السلام۔ پرستش کی جڑ تلاوت کلام الہی ہے، کیونکہ محبوب کا کلام اگر پڑھا جائے یا سنا جائے تو ضرور سچے محب کے لیے محبت انگیز ہوتا ہے اور شورش عشق پیدا کرتا ہے۔ آگے میرا وہ آ رہا ہے، ہینڈ ریز آ رہا ہے۔ جی کوئی بات نہیں، روحانی خزائن جلد نمبر 2 صفحہ 283۔ جزاکم اللہ، بے حد شکریہ۔ جی التجوید۔ قرآن مجید کو درست لفظ سے پڑھنے کے لیے التجوید میں ہم کوئی نہ کوئی قاعدہ سیکھتے ہیں۔
आज जो कवायद सीखे जाएंगे वो हैं हुरूफ तफखीम और तफखीम लामुल जलाला। तजवीद में इब्तदाई क्लासों में से एक क्लास में हमने तफखीमुल हरूफ के बारे में पढ़ा हुआ है, और ये भी पढ़ चुके हैं कि हरूफ तहज्जी की कुल तादाद 29 है, और उनमें से 7 हरूफ ऐसे हैं जिनको हम भारी आवाज के साथ यानी मुफख्खम अदा करते हैं। तो शुरू करते हैं। ये देखिए, ये 29 हरूफ तहज्जी हैं, और जो रेड कलर में है ये हरूफ तफखीम हैं, यानी वो वाले हरूफ जिनको हम मोटी आवाज के साथ पढ़ते हैं। उनमें से ख्वा, सौद, दौद, तो, ज़ो, गईन और कौफ हैं। जी, जैसा कि अभी मैंने इन हुरूफ को आपके पढ़ के बताया कि 7 हुरूफ इस तरह के हैं जिनको हम भारी आवाज में पढ़ते हैं। इनको मुफख्खम हुरूफ कहते हैं, और इनकी तादाद 7 है। और ये जो नीचे ब्लू कलर में है ये मुरक्कक हुरूफ हैं। इनकी तादाद 19 है, यानी 29 में से 7 हुरूफ मुफख्खम पढ़े जाने वाले हैं, और 19 यानी 19 हुरूफ मुरक्कक यानी तरकीब के साथ बारीक आवाज में इनकी अदायगी होती है। और 3 हरूफ इस तरह के हैं जो कि मशरूत हैं। मशरूत यानी बाज हालतों में इनको बारीक या भारी आवाज में पढ़ा जाता है। तो इन हरूफ को किस तरह से पढ़ा जाता है? इनकी अदायगी में जबान की जड़ ऊपर तालू की तरफ उठती है, और आवाज कुछ मोटी और भरपूर हो जाती है, यानी भारी हो जाती है। इन हरूफ के मजमुआ को, ये जो 7 हरूफ हैं जिनको मुफख्खम अदा करते हैं, इनके मजमुए को खुस्सा दौख्तिन किस कहते हैं। यानी इन 7 हरूफ को याद रखने के लिए एक मजमुआ है। आप देखिए, ये 7 हरूफ इस मजमुए में हैं: ख्वा, स्वाद, दौद, गौ, तो, कौफ और जौ। इनको जब मिलाते हैं तो ये खुस्सा दौख्तिन किस बन जाता है। और इस अगर हम फ्रेज को याद कर लें तो ये हुरूफ जो हमें कभी नहीं भूलेंगे, बासानी याद हो जाएंगे। और इन हुरूफ को हुरूफ मुस्तालिया भी कहा जाता है। इस्तिलाह के मानी है बुलंदी चाहना। जिन हुरूफ में इस्तिला पाया जाता है उनको हुरूफ मुस्तालिया कहा जाता है, यानी ये 7 हुरूफ हुरूफ मुस्तालिया कहलाते हैं। अब देखिए कि इन हुरूफ को पढ़ने के लिए, जैसे अभी मैंने आपको बताया था कि कुछ मशरूत भी हैं इनके साथ, और इनको जब हम मुफख्खम हुरूफ को पढ़ते हैं तो आवाज़ किस तरह से इसकी भारी होती है। तो मफ्तूह हर्फ के बाद अगर अलिफ मौजूद हो तो ये देखें कौला, ये कॉफ हमारा थिक लेटर यानी मुफख्खम लेटर है, हर्फ है। और जब अलिफ इसके साथ पढ़ेंगे तो वो भी मोटा इस तरह से अदा होगा, कौला। और खौ, खालिदीन। फिर अगला लफ्ज है हमारे पास, यानी जब ये तीनों जो हैं ये फतह के साथ हम पढ़ रहे हैं इनको, और साथ हमारे अलिफ भी है। तो इफतुन। और मफ्तूह हर्फ बगैर अलिफ के, यानी अगर फतह के साथ हो लेकिन उसमें अलिफ ना हो तो किस तरह से इनकी अदायगी होती है? खैरुन सदक़ा। इसे नोट कीजिए, सौ यानी सौद और कौफ, ये इनको हमने अदा करते हुए इनकी आवाजों को भारी, यानी सदक़ा, दौरब, दौरब। ये रॉ भी ये कंडीशनल है, लेकिन इसको हम बाद में पढ़ेंगे। ये मुफख्खम हर्फ तो नहीं है, लेकिन ये भी कंडीशनली होता है, कभी ये मोटा और कभी ये बारीक पढ़ा जाता है। उसके बाद है गौफर। गौइन जो है ये भी मोटा अदा करने वाला हर्फ है, और फा मुरक्कत, और रॉ फिर से मुफख्खम हो जाएगा इधर, गौफर।
اس کے بعد حرف کے اوپر اگر دمہ ہو تو کس طرح سے ان حروف کی اور ان الفاظ کی ادائیگی کس طرح سے ہم کریں گے؟ تو آئیے چلتے ہیں، یہ سیکھتے ہیں۔ تاسومو، تاسومو، قولو، ضرب، غرف، اور سکون یعنی جزم کے ساتھ اور ساتھ کسرہ بھی ہو تو کس طرح ان کی ادائیگی ہوگی؟ تو ان حروف کی طرف ہم ان الفاظ کی طرف دیکھتے ہیں۔ فَيَقْتُلُونَ، وَيَقْتُلُونَ، فَاصْبِرْ، یہاں یہ رو جو ہے یہ باریک ہو جائے گی اور صاد موٹی ادا ہوگی۔ فَاصْبِرْ، فَاغْفِرْ، صِرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ۔ یہ دیکھیں تمام یہ والے جو یہ صاد اور قاف یہ مفخم حروف ہیں، لیکن یہ کسرہ کے ساتھ ان کی ادائیگی میں نے آپ کو کر کے بتا دی کہ کس طرح ہوگی۔ اور اگر ان پر سکون آ جائے، یہ دیکھیں قاف جو ہے اس کے اوپر بھی سکون کی علامت ہے، پھر اگلے حرف لفظ میں پھر قاف کے اوپر سکون کی علامت، پھر صاد بھی سکون کے ساتھ ہے اور غین بھی سکون کے ساتھ ہے۔ تو ان کو پڑھتے ہوئے ہم نے احتیاط سے پڑھنا ہوتا ہے، ہر حرف کو اس کی آواز کے ساتھ پڑھیں تو تبھی مطالب جو ہیں وہ واضح ہوں گے اور ٹھیک ہوں گے۔ اب کیا ضروری کس طرح سے ہے کہ ان حروف کی ادائیگی ان کی آواز کے ساتھ ضروری کس لیے ہے؟ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر ہم کسی حرف کو اس کی آواز کے ساتھ اس کے مخرج کے حساب سے نہیں پڑھتے تو اس میں بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ اس کے معنات بھی بدل جاتے ہیں۔ تو یہاں کچھ مثالیں دی گئی ہیں، تو میں آپ کو پہلی مثال یہ پڑھ کے بتاتی ہوں۔ الصیف، یہ صاد ہے، اگر ہم صاد کی جگہ سین پڑھ دیں تو یہ اس کے جو معنی ہیں وہ بدل جائیں گے۔ پہلے صاد کے ساتھ جو الصیف ہے اس کا معنی ہے موسم گرما، اور اگر ہم نے اس کی ادائیگی اچھی طرح نہ کی، اگر سین پڑھ لیا تو اس کا مطلب ہوگا السیف یعنی تلوار۔ اسی طرح سے اگلا لفظ ہے ہمارے پاس توبہ، یعنی اس کا مطلب ہوتا ہے عمدہ یا پسندیدہ۔ اگر تو کی جگہ یہ جو تھک لیٹر ہے مفخم حرف ہے اس کی جگہ ہم تا پڑھ دیں دو نقطوں والا تو تا مرکب حرف ہے تو تابہ، تو اس کا مطلب ہوتا ہے اس نے توبہ کی۔ تو دیکھیں معنی بالکل اس کے معنی بالکل بدل گئے۔ اسی طرح سے اگلا ہمارا لفظ جو ہے وہ ہے قل، یعنی تھک لیٹر قاف جو ہے دو نقطوں والا اس کا مطلب ہے کہو، اور جب اس قاف کی جگہ ہم کاف یعنی باریک کل تو اس کا مطلب ہوگا کھاؤ۔ جی امید ہے کہ بہنوں کو ان حروف کی مفخم حروف کی اچھی طرح سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب ہم جو رول پڑھیں گے وہ تفخیم لام الجلالہ کا ہے۔ تفخیم کا مطلب ہوتا ہے موٹا پڑھنا۔ لام الجلالہ یعنی اللہ کے نام میں جو یہ لام ہے اس کو ہم نے کس طرح ادا کرنا ہے، تو آئیے اس کو اچھی طرح سے سمجھتے ہیں۔ جب لفظ اللہ میں موجود لام مشدد سے پہلے والے متحرک حرف پر فتحہ یا دمہ کی علامت ہو تو لام مشدد کو تفخیم سے ادا کیا جاتا ہے۔ دیکھیں اب ہمارے پاس شرائط آ گئیں کہ لام مشدد کو، یہ بھی صرف یہ لام الجلالہ کا رول جو ہے یہ اللہ کے نام میں موجود لام ہے اس کو ہم نے فوکس کرنا ہے۔ لام الجلالہ اسی کو کہا جاتا ہے جو اللہ کے نام میں موجود لام مشدد ہے، اس کو ہم نے کس طرح سے ادا کرنا ہے یہ آج ہم نے تفخیم سے اس کو ادا کرنے کا طریقہ سیکھنا ہے۔ اگر تو اس سے پہلے متحرک حرف اللہ کا جو نام ہے اس سے پہلے کوئی ہم لفظ پڑھے ہیں یا اس سے پہلے جو متحرک حرف کوئی بھی ہوگا اس پر فتحہ یا دمہ آ جائے تو اس مشدد کو لام کو ہم نے موٹا کر کے ادا کرنا ہے۔ اب اس کی مثالیں، قول اللہ، دیکھیں اللہ کے نام میں موجود لام مشدد اس سے پہلے متحرک حرف فتحہ یا دمہ ہو تو قولا میں لام مفتوح ہے یعنی فتحہ کے ساتھ ہے، تو
اس کی وجہ سے ہم اسلام مشدد کو موٹا کر کے ادا کریں گے۔ اسی طرح اگلی مثال میں نور اللہ، تو اللہ کے نام میں موجود لام مشدد موٹا ادا اس لیے کیا گیا کہ اس سے پہلے جو را مفتوح تھا، یعنی را فتح کے مفتوح تھا، مضموم تھا، یعنی دمہ کے ساتھ تھا، تو اس کی وجہ سے اس کی ادائیگی لام مشدد کی موٹی، یعنی اللہ کے نام کو پر کر کے پڑھا جائے گا۔ یہ دو صورتیں تھی صرف ہمارے پاس، فتحہ یا دمہ کی صورت میں۔ اب آگے سیکھتے ہیں کہ اگر پچھلے متحرک حرف پر کسرہ کی علامت ہو تو یہ مثال ہم دیکھیں گے۔ اگر پچھلے حرف پر کسرہ کی علامت ہو تو لام مشدد کو ترقیق کے ساتھ پڑھا جائے گا۔ اس کے علاوہ الفاظ قرآنیہ میں جہاں بھی لام مشدد ہوگا وہ بھی ہمیشہ ترقیق ہی پڑھا جائے گا، خواہ اس کے اوپر کوئی بھی حرکت ہو۔ تو اب یہ دیکھیں، اللہ کے نام سے پہلے کسرہ آ گئی، یعنی بسمی میں میم جو ہے وہ مکسور ہے، بسم اللہ، تو اس کو ہم نے نارمل اسمائلی فیس کے ساتھ اور باریکی کے ساتھ پڑھا۔ کل لہو، کل لہو، اب یہ دیکھیں یہ لام مشدد ہے، لیکن چونکہ اس سے پہلے یہ دمتین ہے ہمارے پاس، لیکن پھر بھی ہم نے اس کو باریک پڑھنا ہے، کیونکہ موٹا پڑھنا صرف، اور اللہ کے نام میں لام الجلالہ میں ہم نے اس کو صرف باریک یا بسم اللہ میں باریک پڑھا، اور کل اللہ میں اس میں ہم نے اس کو نارمل ترکیب کے ساتھ، جس طرح بسم اللہ میں ادا ہوا اسی طرح ترکیب کے ساتھ اس والے لفظ میں بھی پڑھیں گے۔ کیونکہ ابھی ہم نے یہی سیکھا ہے کہ کوئی بھی حرکت ہو، یعنی اس لام مشدد پر چاہے فتح ہو، کسرہ ہو یا دمہ ہو، اس سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑے گا، اس لام مشدد کو ہم نے ہمیشہ ہی باریک ادا کرنا ہے۔ امید ہے کہ آج کے دونوں رولز کی بہنوں کو اچھی طرح سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب ہم ان قواعد کی مشق کرتے ہیں۔ تو جی ایڈمن صاحب، اگر آپ کسی بہن کو مائک پہ بلا لیں۔ G6708. G6708. السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی تعوذ تسمیہ سے شروع کیجیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، خالدن خالدن لصادق بدارین غافر طاب قال تلظى جی ماشاء اللہ، آگے۔ خلق صدق ضرب جی اس لفظ کو دوبارہ پڑھ لیجیے۔ صدق ضرب غفر طبع تو ٹھیک ہے۔ طبع يلقى الظانین۔ جی ماشاء اللہ، آپ نے بہت اچھا پڑھا۔ بس یہ پہلے جو دو الفاظ تھے نا، خالدن، لصادقن، ٹھیک ہے، تنوین کو ذرا تھوڑا سا اوکے ترنم سے جی جی پڑھیں۔ جزاکم اللہ، جی بہت سر شکریہ۔ G6794. G6794. السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی آپ شروع کیجیے تیسری۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم،
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम खलक ये थर्ड लाइन से। सॉरी हाँ या खाशिअतुन साबिरा साबिरन ضالا غر طائفة قابل قابل فدن जन की बजाय जोन, ठीक है, जो है। फदन जी माशाल्लाह। इसी तरह पहले में खाशियतुन साबिगुन, ठीक है, तनवीन की जरा मुतरन्नम सी आवाज निकालते हैं, जज़ाकुमुल्लाह। जी एडमिन प्लीज। जी जी अस्सलाम एडमिन। वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जी प्लीज आप उसके साथ शुरू कीजिए। ठीक है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله بالله قال الله قل الله كتاب الله فلله الله أم الله نور الله بسم الله خلق الله أمر الله। जी माशाल्लाह, आपने बहुत ध्यान से अच्छी तरह इसको तमाम अल्फाज को पढ़ा है। जी आप बताएं कि आपने अल्लाह में लाम को किस तरह से अदा किया। जी, लाम को हमने मोटा तफहीम से अदा किया क्योंकि अल्लाह वाले लाम में लाम मुशद्दद हो तो वहां पर और उससे पहले फतह या कसरा हो तो हम इसे फतहा मोटा या करके दमा हो। पढ़ते हैं। ये फतहा फतह या या दम्मा दमा हो हो। जी। तो हम मोटा करके पढ़ते हैं। जी माशाल्लाह। और इस लफ्ज में बताइए बिस्मिल्लाही, किस तरह से इसको लाम को पढ़ेंगे इसमें। जी, यहाँ पे लाम को हमने बारीक पढ़ा है। अल्लाह वाले लाम से पहले तशदीद वाले में अगर पहले कसरा आ जाए तो वहाँ हम उसे बारीक पढ़ते हैं। जी माशाल्लाह, जज़ाकमुल्लाह, आपने बिल्कुल ठीक बताया। अच्छा, बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाह। G6904. जी जज़ाकमुल्लाह। अब हम अपना क्विज सेगमेंट शुरू करते हैं। अब आज के कवायद की जो दोहराई है हम सवालों जवाब की सूरत में करेंगे। जी पहला सवाल है, हुरूफे मुस्तआलिया कितने हैं। G6904. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह जी। हरूफ मुस्तालिया 7 हैं जो कि हर हालत में मोटे पढ़े जाते हैं। इनको अगर हम मजमूए की शक्ल में बोलें तो खुस्वा, दौगतीन और कीस कहेंगे। जी माशाल्लाह, आपका जवाब दुरुस्त है। ये हुरूफे मुस्तआलिया 7 हैं। ख्वा, सौद, दौद, तौ, ज़ा, गईन और खौफ। इधर एक मिसिंग है, खौ, ठीक है। जज़ाकुमुल्लाह, आपका जवाब दुरुस्त है। जी दूसरा सवाल है, हुरूफे मुस्तआलिया के मजमूए को क्या कहते हैं। G6735. या अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। इनके मजमुआ को गुस्सा, ज़ौक़तीन
आज बोलते हैं फिज खौफ रह गया ना इसमें। या कॉफ किस जी, गुस्सा दौगतिन फिज। जी जजाकमुल्लाह। अब अगला सवाल है कि लफ्ज अल्लाह में मौजूद लाम मुशद्दद को कब तफखीम और तरकीक से पढ़ा जाता है? G6817. G6817. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जी, अल्लाह ताला के नाम के अंदर जो लाम मुशद्दद है उसको तफखीम अदा से हम उस वक्त पढ़ेंगे जब लाम अल्लाह के अंदर नाम के अंदर लाम मुशद्दद से पहले मुतहरक हरफ पर फतहा और दमा होगी। और अल्लाह ताला के नाम से पहले अगर मुतहरक हरफ पर कसरा होगी तो तब हम इसको तरकीक अदा करेंगे। जी माशाल्लाह, आपका जवाब दुरुस्त है। अगर अल्लाह के ला में मौजूद ला मुशद्दद जो है उससे पहले फतह या दमा हो तो इसको मुफख्खम अदा करते हैं, और अगर कसरा हो तो इसको मुरक्कक अदा किया जाता है। जज़ाकुमुल्लाह माशाल्लाह। अगला सवाल है, कौन से तीन मशरूत हुरूफ हैं जो बाज हालतों में बारीक या मोटे पढ़े जाते हैं? G6787. G6787. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। अलिफ लाम और रा है वो अल्फाज जो मुख्तलिफ हालतों में मुख्तलिफ पढ़े जाते हैं। जी, वो हुरूफ जो हैं वो तीन हैं, वो अलिफ लाम और रॉ। जी जज़ाकुमुल्लाह, हाँ। आपका जवाब दुरुस्त है। अगला सवाल है कि बिस्मिल्लाही इसमें मौजूद लाम मुशद्दद को किस तरह अदा किया जाएगा? G6711. जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। इसको लाम मुशद्दद को जो है वो बारीक अदा किया जाएगा क्योंकि इससे पहले कसरा है। जी बिल्कुल ठीक है। जज़ाकुमुल्लाह, आपका जवाब दुरुस्त है, क्योंकि बिस्मिल्लाह में लाम मुशद्दद से पहले कसरा है, इसलिए हम इस्लाम अल्लाह के नाम को तरकीक यानी बारीकी के साथ अदा करेंगे, बिस्मिल्लाही। अगर फतहा या दमा होता तो फिर इसको मोटा अदा किया जाता है। उम्मीद है कि आप बहनों को अच्छी तरह आज के रूल्स की समझ आ गई होगी। अब हम क्लास को आगे बढ़ाते हुए सूरह फातिर की हम इसकी तिलावत की प्रैक्टिस करेंगे, और अपनी अपनी टीचर्स के साथ हम ब्रेकआउट रूम्स में जाएंगे। तो ब्रेकआउट रूम्स में जाने से पहले मैं तमाम शामिलात से एक दरख्वास्त करती हूँ कि अपने माइक उस वक्त तक अनम्यूट ना करें जब तक कि एडमिन आपको आईडी कॉल करके माइक पे नहीं बुलाती और पढ़ने की दावत नहीं देती। और ब्रेकआउट रूम में भी जब आप जाएं तो आपकी मुतल्लिका जो टीचर होंगी वो आपकी आईडी कॉल करेंगी, तो फिर आप अपने माइक को अनम्यूट करें। जज़ाकुमुल्लाह।
یہ کچھ اعلانات ہیں جی. امید ہے کہ سب بہنیں آ گئی ہیں بیک آؤٹ روم سے. جی سب سے پہلا اعلان یہ ہے کہ مقابلہ حسن قرات، یہ سورہ فاتر کی آیات 28 تا 31، یہ آپ اپنی ریکارڈنگ اگر کوئی کرنا چاہتا ہے، خواہش مند متعلمات اپنی ریکارڈنگ اپنی آئی ڈی کے ساتھ یہاں اس ای میل پہ ارسال کریں. یہ جو آپ نے ساری ریکارڈنگز ہیں اپنی اپنی، یہ 12 نومبر 2024 سے 22 نومبر 2024 کے درمیان ہمیں بھیجنی ہے. نہ اس سے پہلے بھیجیے گا نہ اس کے بعد. آئی ڈی کے حصول کے حوالے سے یا کسی بھی طرح کی معلومات کے سلسلے میں ہماری انتظامیہ سے یہاں رابطہ کریں. یہ 2 آپ کے پاس ای میلز ہیں، آپ کسی بھی ای میل پہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ہماری اگلی کلاس جو ہے وہ 28 اکتوبر 2024 کو سوموار کو ہوگی انشاءاللہ. کلاس کا اختتام ہم دعا کے ساتھ کرتے ہیں. تو جی ایڈمن اگر آپ پلیز کسی متعلمہ کو مائک پہ بلائیں. جی 6920. ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم آنس وحشتي في قبري. اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل والنهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. آمین. آمین. یہاں منہ وعلمنی، ٹھیک ہے، آئین کے اوپر فتح ہے. آمین. جی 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 6927. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اے اللہ میری قبر میں میری وحشت کو دور فرما. اے میرے خدا مجھ پر قرآن عظیم کی برکت سے رحم فرما اور اسے میرے لیے امام، نور، ہدایت اور رحمت بنا دے. اے میرے اللہ جو کچھ میں اس قرآن مجید میں سے بھول جاؤں وہ مجھے یاد دلا دے، اور جو مجھے اس میں سے نہیں آتا وہ مجھے سکھا دے، اور دن رات مجھے اس کی تلاوت کی توفیق عطا فرما. اور اے رب العالمین اسے میرے فائدے کے لیے حجت کے طور پر بنا دے. آمین. آمین. اللہم آمین. G6 کلاس کی پوری ٹیم کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ تعالیٰ سب کا حامی و ناصر ہو. اجازت چاہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.